بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, میں ہوں سلمان انصاری. اور آپ سب کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. آج میں آپ لوگوں کے لیے سینگوبیان کیپسول لے کے آئی ہوں, اور میں آپ کو بتاؤں گی کہ یہ آپ نے ڈیلی کتنے لینے ہیں اور کتنے ماہ لینے ہیں, اور اس سے آپ کو کیا فائدہ ہوگا اور کیا نقصانات ہوں گے. تو اس کی جو مارکیٹ پرائز ہے وہ ہے 107 روپے, اور یہ آپ کو کسی بھی میڈیکل سٹور سے آسانی سے مل جائیں گے, اور یہ بڑے بچے بوڑھے یہ سب کھا سکتے ہیں, لیکن بڑوں کے لیے کیپسول ہیں اور بچوں کے لیے سیرپ ہیں. اور اس میں جو وٹامنس ہیں وہ ہے وٹامن B12, آئرن, وٹامن سی, فولک ایسڈ, اور یہ جتنے بھی وٹامنس ہیں یہ سارے ہماری باڈی کے لیے بہت ضروری ہیں. ان کے بنا تو انسانی جسم میں بہت ساری پرابلمس ہو سکتی ہیں. یہ وٹامنس بہت ضروری ہے, اور میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ ان کی شکل کیسی ہوتی ہے کیپسولس کی. دیکھیں یہ ایسے ہوتے ہیں, اور یہ 3 پتے اس میں ہوتے ہیں, یہ ٹوٹل 30 ہوتے ہیں. تو یہ آپ کو 2 ماہ لینے ہوں گے. صبح شام ایک ایک کیپسول آپ لے لیں, اور کھانے کے ساتھ لیں, کیونکہ کھانے کے بنا کوئی بھی میڈیسن نہیں لیتے, وہ آپ کے جسم پہ برا اثر ڈالتی ہے, بہت ساری پرابلمس ہو جاتی ہیں. اس لیے آپ کھانے کے ساتھ لیں اور صبح شام لیں. اگر آپ میں بلڈ کی بہت زیادہ کمی ہے, بہت زیادہ آئرن کی کمی ہے, خون کی کمی ہے, اگر بہت زیادہ ہے تو پھر آپ دن میں 3 لیں, نہیں تو آپ 2 ہی آپ کے لیے کافی ہے. تو 2 ماہ تک آپ اسے استعمال کریں, تو آپ کے جسم میں جتنی بھی پرابلمس ہیں, جو خون کی کمی سے آپ کو پتہ ہے چکر آتے ہیں, گھبراہٹ ہوتی ہے, پٹھوں میں کھچاؤ ہوتا ہے, بہت ساری پرابلمس ہوتی ہیں, تو یہ آپ کیپسول کھائیں, آپ کی ختم ہو جائیں گی. اس کو پریگنینسی میں ڈاکٹر یہی کیپسول سینگوبیان ہی دیتے ہیں کہ آپ سینگوبیان کھائیں, تاکہ ان میں آئرن کی کمی نہ ہو, خون کی کمی نہ ہو, جس کی وجہ سے ان کے چہرہ خراب ہو جاتا ہے, بال خراب ہو جاتے ہیں, اسکن خراب ہو جاتی ہیں. تو یہ ڈاکٹر انہیں لکھ کے دیتے ہیں کہ آپ انہیں استعمال کریں. اور 40 سے 45 سال کی عمر جن لوگوں کی ہو جاتی, انہیں بھی یہ کیپسولس کھانے چاہیے, کیونکہ ان کی یاداشت کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو اگر وہ یہ کیپسولس کھائیں گے تو ان کی یہ پرابلم حل ہو جائے گی. بہت سارے لوگوں کو بہت تھکاوٹ رہتی ہے, بھوک کم لگتی ہے, چکر بہت زیادہ آتے ہیں, ان میں یہی وٹامنس کی کمی ہوتی ہے, اور یہ سینگوبیان ان کی یہ وٹامنس کی کمی کو دور کرے گا. اور آپ سینگوبیان خود بھی کھائیں, اور اپنے فرینڈس کو بھی اس کے بارے میں بتائیں. تو میں امید کرتی ہوں فرینڈس کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اور آپ اسے اپنے فرینڈس اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے گا, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.